شباب يدوم هنا لوجو شاق بوناظ النكو بوهاري دي تتلاش باشتي السلام علیکم میں تو اپنا مجاہد ورد دوسرے دے پی یوٹیوب چینل سے رہے کی بی ڈبلیو پی ویلوگ آدھی ویڈیو سٹارٹ کرنے دے پلے تو تنے چینل کو گنسو سبسکرائب دے ویڈیو کر گنسو لائک آدھی ویڈیو کرنے سٹارٹ میں نے بہنے ادھی تھا ہوئے تو کو جر سا پہلے نا سارے جیرے دوسری آنے اتھو کتے لنگ تے چاہ گیا نا والا او ایک کھاڑ بچ گیا دلا جرہا ہے اتھا بان گیا نا سے نا آجا سا ہی تھا ایک دلا بیا پورے دے بہن گھارا بڑیا پہ سامنے تے ادھے وینا میں ادھے کنی پہ یہ کنی چاہنا پرانے کمرے ہیں جیسا ہی نے جن چھوٹے چھوٹے آتے ران دے آتے تھے یہ کنی چاہ گئنے اے ہوتے ہیں پہ پور لے سو اے چاہ گئنے ہو بھئی کنی چاہ یہاں درادہ کھول دے ہاں گھر اب بھار گئے بڑا اندر اور پرلی سیڈ تو پوری سی مار گئنے ہیں اے انہیں دارتے بھج لے جانے خود دیاں جا پاپ نے اندھے بھج سے سارے اوہ اوہ تھانے بیٹی بیٹھا چلو اسی آنے نا جتنی پکی جاوے نا تلے کھاڑ مار بینے دیتے ہوئے ادھے ماری بینے ان کھاڑ دیتے ہمیں پکی سے لارے تھا تاکہ بند تھی یہ تو پٹے کی نئے جا ساری پٹے نئے جا یہ تھا مل بیاد دے وہ پورے سنا کھڑا کھڑتا آیاں دے دیکھو رکھا کنے رکھ دے پر رکھ رکھ حل تلے سے چلو بات گھڑا لگ گئے کونی لگ گئے وہاں گھڑے رکھی نہیں رکھا کونی رکھی بیٹھے ہیں چھوٹی ہے وہ تو چھات بڑا جا سی لاندی پر سارے سیڑا کو تقریباً چھ مہینے تھی جنہیں بیان دے نہیں پہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے دوہان مادیاں او دا کتے چاہ گئے انتے ہونے بیان دے نہیں پہ پتہ نہیں کیا ہے فاش لینے پہ تاکہ رستہ بھی ہے پیتی ہونے میں دے تلو ٹوٹے رہا گھتو چھات ٹیر رکھیں چاہ چھات پا بے سی اے وڈی ٹیل چاہ گئے ٹوٹے ہیں اے پین یہ کیپی یہاں کپی یہ کوٹ پی ہے آرہا چاہ دے ہوں ہائے ہلو کیا ہے باسی ہے ہائے لائے کنے نہیں ہائے لائے ہائے بھائی ٹیلا مل بیاں آسا نہیں بینا چاہیے ماں میں ٹیلا کھاں پوری آن دی ہے چور پوائنٹ ٹیلا چاہیے آپ پہنے پر گیا رکھو چاہیے میں چاہیے ٹیلا چاہ کے نائی تو نائی ٹیلا پہن آئے پہن کیوں کو تو ٹیلا دو رہا پہننا بند کر رہا ہوں کیمرہ میں آف کرنا بہت ٹیلا چاہنا ہے بہت ٹیلا چاہنا ہے صحیح نا ٹیلا چاہنا کیمرہ تھا آف انلی میں ٹیلا چاہتے آگیا پہلے ٹیلا دے فرش لاغی نا نگا رہے نال پیتے بے مرے سا کیوں کو مرے تھے باری باری ایک کھاڑ بند کرے تھے چلو میں لپا چاہیے ہاں مٹی دا یہ مٹی سے ٹینے تاکہ لیول تھی انہیں کوئی شکل ہے جاوے تو چاہ گئے نہیں کو دیکھے نا صحیح چلو
فائنلی ساری اے جڑی اب دوجے نا چھوٹے جڑی ہن نویں بڑا تے تیار تھی چکی ہے گھر الگ سی علی میں نے ندی لا چاگو اتھا فرش لگ گئے تھا فرش کیوں لینے پے یہ سیاڑو نا اے جو سمی پکی جاوے نا گھور مار وے نا بھکن ہے پورے ہنگا لولا تھا فرش لینے پے ٹیٹ کر دے ٹیٹ کر دے نا گزارا یہ پہلے سارے سیاڑ ہن پے تھا پانچ صحیح نا پانچ ہن پے کتے ہن کتے نے کام چیک کرو یار قسم دی انگل وچ انگل پار دے کرو نا انگل ٹکی جان پے نہیں جالی کوئی نہیں تھا کتے ایتھو جالی پاڑ اے دلہ جڑا ایتھے پہلے والی جتا ہن پورے تھے ایتھے پورے آئی دلہ بھن دو سیاڑ چنے گئے بس نسی تے ہلونا سان کام تے ایڈو کنڈ لا دے تے ڈھنگا لا دے تے چارج پھر تاکہ کتے پاڑ نہ سکن اے کو جمال چا سامان چا دے سارا پار سن دے نے گھر لا دیتے تھے چار چفے نہیں تو ہمیں کو یعنی خود ہی تھوڑا شک ہے بچ بچے ہیں یار ہے صحیح میں تھوڑا بتا اچھا اب نہ اگر اتنے بیٹھا نہ آواز آئی ہے چلا اور قسم نہیں میں آدھا بچے ہیں بچے یار کہنی بھائی لکھی تھی کہنا کا دیکھو نا موبائل اگر بچ ہو سن پتا لگ ویسے نیند کردا کیونکہ ہوں پہنچ چکی نیند کردا اور ٹپے سو فلش لائٹ بیل دے سارے دیکھ میرے کو شک تھا انہوں نے آواز آندھی دوں گے کیا آپ تو اندے چو یا اندے چلا ایسا کیمرہ بھی موبائل بڑھا دیتے تھے اگر بچے ہو سن تو ایسا پتہ لگ گئے سی اگر نہ ہو سن امید تو ہے تو صحیح کیونکہ آواز آتی پی سویر چلو جنج بڑا ان بڑا چاہ اندر بھی مت اندر کیونکہ آواز ادو میں ڈو چاک پونا تم کو بہاری دیتے تھے لش پش تھی ہوئی ہے چھوڑے گا ویڈیو چلا آج بچہ ہوا تھا تو ہار گئے شارت والا تو سیاڑ بہت بڑھتا پہ موبائل کی سکرین وڈی کر کے ایک بار دیکھا ان بچے ہو سو تو وڈا ہے بیٹھے نا قسم دے دے اللہ دی او دے ہا وے اے اے کتیاں سر سر او بلی جو سن میں کو لگدا او بلی جن ہاں سر سر میں بلی سر اے بلی بڑا بیٹھے دیکھا
ہاں گال کر یار سارے خود دے بچے ہاں جنید حالانکہ میں کنی رکھے کہ نہیں میں اتنا بیٹھا ہم نا میرے کو آواز آئی ہے بچوں کی میں کہ بچے ہیں دیکھو اسا بھائی ایک ویڈیو بنایا تھا تو دیکھے سنو اے بچے بیٹھے ہیں سارے تھوڑی پیچھے کریں ویڈیو اب بس یہ اے سارے بچے ویڈیو بلا یار میں ایک بچہ چاہیے بچہ ایک دم ایک خود ڈاک چا چلا ٹورا دے جوان ٹورا دے کھار چلا ਇਹ ਵਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਪੈਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਹੁਣ ਨਾ ਲੱਗਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰ ਬਿੱਲਾ ਆਇਆ ਵਾ ਤੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਚਾਹਵੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਹੁਣ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਹਣ ਪਵਨ ਨਾ ਸਮਝ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਹੜੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਜਾਈ ਪਈ ਜਾਵੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪਦਾ ਕੈਮਰਾ ਵਿੱਚ ਭਿਜਣਾ ਦੇਦੇ ਭਿਜਣਾ دیکھو چوکے بچے ان کا صحیح نہیں لگ نہ لگتی پی جائی تقریباً سارے اٹھ بچے ہیں پہ صحیح نہ چلو اگلے ڈو کتا جا کے تو چلو کوئی مسئلہ نہیں ارمان تو لگتے کہ آپ تو وہ بھی شاید یار ویاہن کے تیار ہیں پتا کہ نہیں تو لیکن کوئی مسئلہ نہیں چلو اللہ جی منظور ہو سی تو سارے بے اٹھ سی یار ود گئے چلو اے تقریباً بھی دیاں بعد ویا پی سیڑی بھی بہی دیاں بعد تو اے بھی تقریباً مہینے خان تو سارے سائے تھی رہے ان شاء اللہ تو آج کی ویڈیو تک رہنے تھی اینڈ تک ویڈیو کیوں لگے اگر ویڈیو چنگی لگے تو کمنٹ لازمی کرے سو تو چینل کو سبسکرائب کرے سو تو ویڈیو کرے سو لائک تو آج کی ویڈیو تک رہنے تھی اینڈ